منتظر کا ہے منتظر رمضان. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام ناظرین کو فرحان علی وارث کا سلام پہنچے. رمضان المبارک کا یہ بابرکت مہینہ شروع ہو چکا ہے, اور جہاں رمضان کی بات آتی ہے وہ منتظر سی ہمیشہ. ہاں, رمضان کی خوبصورت نشریات کا آغاز کرتے ہیں. انشاءاللہ میرے کلام بھی آپ کو منتظر کی طرف سنیں گے, اور میری دعا ہے کہ منتظر کی اللہ صحت و سلام کی اور منتظر کی دن دکھنے کا. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, دیکھتے رہیے منتظر. منتظر کا ہے منتظر رمضان.